नाजरीन, मैं हूं बिस्मिल आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आइए, जो सिलसिला चल रहा था उसी में आगे बात करते हैं। ये वीडियो नंबर 7 है और आज जो है वो 350 क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे। 5000 क्वेश्चनों तक मुझको प्रैक्टिस करनी है। इसके बाद यूपी टीजीटी का एग्ज़ाम हो या इसके अलावा कोई भी उर्दू का एग्ज़ाम है, वो आपका बहुत ही आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। तो पहले सवाल पे बात करते हैं। हयात लेके चलो, हयात लेके चलो, कायनात लेके चलो, चलो तो सारे ज़माने को साथ लेके चलो। पूछा गया है ये शेर किसका है, तो आपका जवाब होना चाहिए मखदूम मोइनुद्दीन जो हैं उनका ये शेर है। और याद रखना, मखदूम मोइनुद्दीन जो है वो 1669 में इनका इंतकाल हुआ है और 1769 ही वो सन है जिसमें फराग गोरखपुरी को ज्ञानपीठ अवार्ड मिला था। इसके बाद सवाल नंबर दूसरा देखिए। ज़्यादा डिटेल इसलिए नहीं बताता हूँ, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, मुझको प्रैक्टिस करनी है और बहुत ज़्यादा सवाल हैं। अगला सवाल नंबर 2 देखिए। उस नक्काद की सराह कीजिए जो मार्कसी तनकीद से वास्ता नहीं रखता, यानी उसकी पहचान करनी है जो मार्कसी तनकीद से वास्ता नहीं रखता। तो यहाँ पे आल अहमद सुरूर जो है वो निशान दिया गया, गलत है और आपका जवाब होना चाहिए वज़ीर आगा जो हैं वो मार्कसी तनकीद से अलग थे। इसके बाद में गुलक्रिस्ट का फोर्ट विलियम कॉलेज से क्या ताल्लुक़ था, तो इनका ताल्लुक़ आपको पता ही होगा। ये जो हैं वहाँ शोबाए हिंदी का जो ज़बान थी उसके सदर थे। सवाल नंबर 4 देखिए। गौतम नीलंबर जो है वो किस नावल का किरदार है, तो आपको याद रहे 1959 में लिखा हुआ नावल आग का दरिया है जिसको क़ुर्रतुल ऐन हैदर ने लिखा था। और क़ुर्रतुल ऐन हैदर जो हैं वो 1927 में पैदा हुई थी। इसके बाद में अलीगढ़ में। इसके बाद में ज़िक्र मीर क्या है, तो ज़िक्र मीर आपको पता ही है, ये खुद नविश्त है और मीर की लिखी हुई ये खुद नविश्त है। सवाल नंबर 6 है, सवाल नंबर 6 यहाँ पर गलत दिया गया है। इनको ये पूछना था इनमें से किस हिस्से में मुशब्बा वाह है, लेकिन शेर ही यहाँ पे उड़ा दिया गया है, तो पूरा शेर ही नहीं है। इस सवाल को छोड़ देते हैं, आगे बात करते हैं सवाल नंबर 7 पे। तहरीक आज़ादी में किस उर्दू अदीब ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, तो आपका जवाब होगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो थे उन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था आज़ादी की तहरीक में। और कई बार नहीं बल्कि वो 3 साल 8 महीने तक कंटिन्यू जो है जेल में रहे। और उन्होंने 1942 से 1943 के दरमियान जो ख़त लिखे थे उन्हीं ख़त को गुबारे ख़ातिर के नाम से शाया किया गया। इसके बाद में सवाल नंबर 8 है। दास्तान की वो खसूसियत जो उसे नावल से जुदा करती है, यानी ऐसी कौन सी खसूसियत है जो उसको जुदा कर देती है नावल से, तो आपको पता है नावल जो होता है वो भी होता तो तवील है लेकिन दास्तान से मुख्तसर होता है, लेकिन उसमें सच्चाई की बात की जाती है, उसमें किरदार जो होते हैं वो सच पे रुके होते हैं। और दास्तान जो होती है उसमें माफ़िकुल फितरत का इस्तेमाल किया जाता है, भूत जिन परी राजा महाराजा वगैरह की कहानियों का बयान किया जाता है। सवाल नंबर 9 है। माहनामा माहनामा मुआरिफ कहाँ से निकलता था, तो आपका जवाब होगा निकलता नहीं बल्कि निकलता है अलीगढ़ से। अलीगढ़ से ये निकलता है। और इसके बाद में सवाल नंबर 10 देखिए। सवाल नंबर 10 है। किन शोरा के अहद को उर्दू शायरी का अहद ज़र्री करार दिया जाता है, तो मीर और सौदा जो हैं उनका जो दौर है उसको अहद ज़र्री उर्दू का दौर कहा जाता है। और आपको पता होगा सौदा 1217 में पैदा हुए थे, सॉरी 1712 में पैदा हुए थे और 1712 में ही सिराज औरंगाबादी भी पैदा हुए थे। इसके बाद में सवाल नंबर 11 देखिए। मीर बबर अली अनीस का इब्तदाई तखल्लुस क्या था, मतलब ये पूछना चाह रहे हैं कि वो शायरी में पहले तखल्लुस कौन सा इस्तेमाल करते थे, तो ये जो है
ہزی استعمال کیا کرتے تھے، یہاں پہ جزی لکھ دیا گیا ہے، یہ غلط لکھا ہے، ہزی ہونا چاہیے، جیم نہیں ہوگا، ہے ہوگا ہزی۔ اور انہوں نے 1816 سے اپنا تخلص بدل لیا تھا ناسک کے کہنے پہ۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 12 ہے، تنقیدی مضامین کے مجموعہ اندازے کا مصنف کون ہے؟ یعنی یہ تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے اندازے، اور یہ ہے فراق گورکھپوری۔ آپ کو پتہ ہونا چاہیے مارکسی تنقید اور جمالیاتی تنقید میں گنے جاتے ہیں فراق گورکھپوری، خاص طور سے مارکسی اور اسلوبیاتی تنقید میں۔ یہ کئی دبستان تنقید کے ہیں جن میں ان کو گنا جاتا ہے۔ سوال نمبر 13 ہے، کس تصور تنقید میں اقتصادیات کو اہمیت حاصل ہے؟ تو اقتصاد کی اہمیت کس کو حاصل ہے؟ کیونکہ مزدوروں کی بات کرنے والی تنقید تھی، مارکسی تنقید، کارل مارکس کے ذریعے یہ نظریہ آیا، اور اس کے بعد میں کیا ہے، اس کو ہی ترقی پسند تحریک بھی کہا جاتا ہے۔ ترقی پسند تحریک سے نکلنے والی کون سی تنقید ہے؟ تو آپ یہی نام لیں گے، مارکسی تنقید۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 14 ہے، رانی کیتکی کی کہانی انشاء اللہ خان انشا نے کہاں لکھی تھی؟ تو یہ جو ہے لکھنؤ میں انہوں نے یہ کہانی لکھی تھی، آپ کو یاد رہے۔ اور انشاء اللہ خان انشا کی دوسری کتاب دریائے لطافت بھی یاد رہے، جو اردو کی پہلی قواعد پہ لکھی ہوئی کتاب مانی جاتی ہے۔ خدائے سخن کسے کہا جاتا ہے؟ شاعر بے دماغ خدائے سخن، اور دل اور دلی کا مرثیہ شاعری کہی جاتی ہے میر تقی میر کی۔ یہ باتیں یاد رکھیں میر تقی میر کے بارے میں۔ اس کے بعد میں میر تقی میر 1722 یا 23 میں پیدا ہوئے، 1810 میں ان کا انتقال لکھنؤ میں ہوا تھا۔ اس کے بعد سوال نمبر 16 ہے، کس ڈرامہ نگار کو ہندوستان کا شیکسپیئر کہا جاتا ہے؟ تو آغا حشر کاشمیری کی طرح آغا حشر کاشمیری کو کہا جاتا ہے۔ اور یاد رہے آغا حشر کاشمیری پیدا کہاں ہوئے تھے، یہ کئی بار پوچھا گیا ہے، تو آپ کا جواب ہونا چاہیے یہ پیدا بنارس میں ہوئے تھے، لیکن ان کے نام کے آگے کشمیر اس لیے لگا ہے کیونکہ ان کے اجداد جو ہے وہ ہیں کشمیر کے رہنے والے ہیں۔ گنج ہائے گرامایا یہ کس مصنف کی کتاب ہے؟ آپ کو یاد رہے خاکوں کا مجموعہ ہے، رشید احمد صدیقی۔ اس کے بعد میں آب غم کس قلم کا شاہکار ہے؟ یعنی کس نے اس کو لکھا ہے؟ تو جو ہے مشتاق یوسفی جو ہیں، ان کا یہ مزاحیہ جو مضامین ہیں ان کا مجموعہ ہے۔ اس کے بعد میں آگے دیکھیے چراغ تلے بھی انہی کا لکھا ہوا مجموعہ ہے، جس میں ان کے خاکائی مجموعے شامل ہیں، مضامین شامل ہیں۔ اس کے بعد میں 19 نمبر سوال ہے، اردو غزل کو نیم وحشی صنف سخن کس نے کہا ہے؟ کلیم الدین احمد نے ماہ و قمر بھی کہا ہے، اور نیم وحشی صنف سخن بھی غزل کو کہا ہے۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 20 دیکھیے، مرزا علی لطف کے تذکرے کا نام بتائیے۔ دس از موسٹ امپورٹنٹ کوشچن۔ آپ کو بتانا ہوگا گلشن ہند۔ گلشن ہند مرزا علی لطف کا تذکرہ ہے، اور یہ فورٹ ولیم کالج سے جڑے ہوئے تھے۔ نکات الشعراء کس کا ہے؟ میر تقی میر کا لکھا ہوا نکات الشعراء ہے۔ اور تذکرہ شعراء اردو کس کا ہے؟ تو یہ ہے مصطفیٰ خان شیختہ کا۔ آگے دیکھیے سوال نمبر 21 ہے، آنگن کس کا ناول ہے؟ تو آنگن آپ کو پتہ ہی ہوگا، خدیجہ مستور کا لکھا ہوا یہ ناول ہے آنگن۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 22 ہے، یہ قول کس کا ہے؟ مغلوں نے ہندوستان کو 3 چیزیں دی ہیں، تاج محل، اردو اور غالب۔ رشید احمد صدیقی نے یہ بات کہی ہے۔ سوال نمبر 23 ہے، اردو کے فرانسیسی عالم کا کیا نام ہے؟ گارسا دتاسی۔ یاد رہے 1833 وہی سن ہے جب ولی دکنی جو ہیں ان کا کلیات فرانسیسی میں سب سے پہلے شائع ہوا تھا، اور یہ گارسا دتاسی نے ہی شائع کیا تھا۔ اس کے بعد میں دو عشق کے نظم جو ہے وہ کس نے لکھی ہے؟ فیض احمد فیض۔ یہ کئی بار پوچھا گیا ہے دو عشق کس کی نظم ہے؟ تو فیض احمد فیض کی یہ نظم ہے۔ اس کے بعد میں شعر دیکھیے، اور پھر اس کے بعد میں اس میں صنعت کا کون سی صنعت کا استعمال ہوا ہے یہ بتانا ہے۔ چمن میں کیا گیا گویا دبستاں کھل گیا، بلبلیں سن کر میرے نالے غزل خواں ہو گئیں۔ تو یہ شعر جو ہے اس میں استعمال کاہے کا ہوا ہے؟ مرات النظیر کا، اور یہ آتش کا شعر ہے۔ آتش جو ہیں ان کا یہ شعر ہے۔ سوال نمبر 26 دیکھیے، غالب کے کلام کی تدوین کے لیے کون معروف ہے؟ مطلب کس نے غالب کی تدوین کی ہے؟ مدلل اور غیر مدلل جو ان کا کلام ہے
उसको किसने यकजा किया है, तो इम्तियाज़ अली अर्शी ने यह काम किया है। इसके बाद में गर्दिश रंग चमन किसका नावल है, क़ुर्रतुल ऐन हैदर का। आपको याद रहे क़ुर्रतुल ऐन हैदर। आग का दरिया भी इन्हीं का नावल है, गर्दिश रंग चमन भी इन्हीं का है, गर्दिश रंग चमन। इसके बाद में 28 नंबर सवाल है, मुंशी सज्जाद के अखबार का नाम क्या है। मुंशी सज्जाद के अखबार का नाम क्या है, तो आपको याद रहे अवध पंच। और ये किस पे निकाला था, लंदन पंच की तर्ज पे इन्होंने ये निकाला था। कहाँ से, दिल्ली से, लखनऊ से। 29 नंबर सवाल है, जदीदियत का अलंबरदार नक्काद किसे माना जाता है। शमसुल रहमान फारूकी 1905 में पैदा हुए हैं और 1961 में ही इनका इंतकाल हो गया। आगे देखिए सवाल नंबर 30 है, अनारकली को स्टेज करने में क्या माना है, यानी स्टेज में क्या करना। मुग़ल तहज़ीब की अक्कासी, यानी मुग़ल तहज़ीब की अक्कासी, ये ड्रामा जो है स्टेज करने का जो तरीक़ा था, उसमें मुग़ल जो दौर रहा है उसका जो शासन था उसका तरीक़ा इसमें बयान किया गया है। इसके बाद सवाल नंबर 31 है, दरवाज़े खोल दो। ये ड्रामा किसका है, कृष्णचंद्र का है। कृष्णचंद्र कब पैदा हुए हैं, तो आपका जवाब होना चाहिए 1914। राजेंद्र सिंह बेदी का अगर पूछ लिया तो यहीं पे याद रख लीजिए, राजेंद्र सिंह बेदी जो है वो 1915 में भी इसमें चुगताई भी पैदा हुई। इसके बाद में सवाल नंबर 32 देखिए, सवाल नंबर 32 है, काशिफुल हक़ाइक़ किस मौजू की किताब है। तो इसमें आपको जवाब देना है, ये तनक़ीद की है, इमदाद इमाम असर ने इसको लिखा है और इस किताब में इन्होंने गालिब पे सख्त तनकीद की है। इसके बाद में सवाल नंबर 33 है, किस अफसानवी मजमूए को ज़ब्त कर लिया गया था। तो अंगारे जो था इसको 1908 में ज़ब्त कर लिया गया था। इसके बाद में गद किसका नावल है, तो ये नावल आपको जवाब देना होगा, इसमें डाउट है, बशीरी रहमान का है, बानो कुदसिया। हाँ सही है, बानो कुदसिया जो हैं इन्हीं का लिखा हुआ ये नावल है। इसके बाद में आगे देखिए, तलाश हक किसकी खुद नविस्त है, गांधी जी की। गांधी जी जो हैं सत्य के प्रति मेरे प्रयोग, ये किताब इन्हीं की है, इसका उर्दू तर्जुमा है तलाश हक। डिस्कवरी ऑफ इंडिया पूछा जाता है तो जवाहरलाल नेहरू। इसके बाद में शोला शबनम जो है वो किसका मजमुआ है, तो ये है जोशमली आबादी। जोशमली आबादी पे कई बार बात कर चुके हैं। 1896 में पैदा हुए, 1982 में इनका इंतकाल हुआ है और इसी दिन फ़राक पैदा हुए हैं, उसी दिन इनका इंतकाल हुआ है, उसी डेट में, उसी सन में। इसके बाद में सवाल नंबर 38 देखिए, किस यूनिवर्सिटी का ज़रिए तालीम उर्दू था। उर्दू था क्या है, मतलब जो है उस्मानिया यूनिवर्सिटी है वो, उसका तालीम देने का जो ज़बान है वो वहाँ पर उर्दू ज़बान का इस्तेमाल किया जाता है। चाहे पॉलिटिकल हिस्ट्री कुछ भी पढ़िए आप, उर्दू में आपको पढ़ने को मिलेगा। इसके बाद में क्या है, 38 नंबर सवाल है, अबुल कलाम आज़ाद की गुबार खातिर क्या है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बात की थी, ये 1942 से 1945 के दरमियान जो ये अहमदनगर जेल में थे, रांची में, वहाँ से इन्होंने जो खतूत लिखे थे वही खतूत का ये मजमुआ है। इसके बाद में 39 नंबर सवाल देखिए, कौन सा लफ्ज़ इल्म बयान से मुतालिक है। इल्म बयान से मुतालिक तो यही है तशबिया, इस्तारा। ये जो है तशबिया को आप याद रखें, इस्तारा जो है, तलमी है, ये तमाम जो हैं वो इल्म बयान में आते हैं, लफ़ नस्र भी आता है। इसके बाद में उर्दू का क्या मकाम है, उर्दू का क्या मकाम है, तो इसमें देखो, हिंदुस्तान की सरकारी ज़बान, हिंदुस्तान की कौमी ज़बान, हिंदुस्तान की तालिवी ज़बान है, नहीं तनवी ज़बान है, हिंदुस्तान की दूसरी सरकारी ज़बान है। तो हिंदुस्तान की ये कौमी ज़बान है क्योंकि हिंदुस्तान में 99% लोग उर्दू बोलते हैं और 99% लोग लिखते हिंदी हैं। एक चीज़ यहाँ पर थोड़ा सा 1 मिनट में आपको लेना चाहूँगा, बहुत इम्पोर्टेंट जानकारी ये है कि यहाँ पर हिंदुस्तान में 95% लोग हैं
جو اردو زبان بولتے ہیں لیکن لکھتے جو ہیں، جو رسم الخط استعمال کرتے ہیں، جو لپی استعمال کرتے ہیں، وہ دیوناگری، یعنی پانی بولیں گے، زمین بولیں گے، آسمان بولیں گے، اردو بولیں گے، لیکن لکھیں گے اس کو لپی اس کی دیوناگری کا استعمال کرتے ہیں، جو ہندی لپی مانی جاتی ہے۔ اس لیے لوگ سمجھتے ہیں یہ ہندی بھاشا ہے، نہیں، بھاشا الگ ہوتی ہے، لپی الگ ہوتی ہے۔ دوسری چیز، اور جو الٹا اس کا دیکھیے کہ بولتے 95% لکھتے، لیکن 95% لکھتے ہندی ہے، لپی ہندی کا استعمال کرتے ہیں، بس یہیں پر گڑبڑ ہوتا ہے۔ تو بولنے والوں کی تعداد اردو کی زیادہ ہے۔ اس کے بعد میں سوال نمبر 41 دیکھیے، نفسیاتی تنقید میں فن کا تجزیہ کیا ہے؟ تو نفسیاتی تنقید جو ہوتی ہے اس میں کاہے کا پتہ لگایا جاتا ہے۔ تو جذبات، بھائی نفس سے تعلق رکھتا، جذبات نفسیات کی کشم و کش کی روشنی میں ہوتا ہے، یعنی اس کی کس کے جذبات جو ہوتے ہیں انسان کے، ان کی کشم و کش کا پتہ لگا، اس کی روشنی میں تنقید کی جاتی ہے، تو اسے نفسیاتی تنقید کہتے ہیں، جو نفس سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کے بعد میں شمس الرحمن فاروقی کے رسالہ شب خوں سے کس تحریک کو فروغ ملا؟ تو آپ کا جواب ہونا چاہیے جدیدیت۔ تو جواب آپ کا کیا ہونا چاہیے؟ جدیدیت، کیونکہ جدیدیت کے علمبردار مانے جاتے ہیں شمس الرحمن فاروقی۔ اس کے بعد میں خدا کی وسطی کس کا ناول ہے؟ خدا کی وسطی ناول ہے شوکت صدیقی کا، اور بستی اگر پوچھا جاتا ہے تو آپ کا جواب ہوگا انتظار حسین۔ ہمیں حسن کا معیار بدلنا ہوگا، تو یہ منشی پریم چند نے 1936 میں کہا تھا، پہلی پریوگ وادی سنگھ کی استھاپنا میں، کہنے کا مطلب ترقی پسند تحریک میں۔ اس کے بعد میں تجریدی افسانہ اسے کہتے ہیں، یعنی کسے کہتے ہیں؟ کہانی سے بے نیاز ہو، اس کو کہتے ہیں تجریدی افسانہ، جس میں کہانی سے بے نیاز افسانہ ہو۔ آگے سوال ہے، سوال نمبر 46 دیکھیے، رسالہ آج کل کے مدیر کا نام کیا ہے؟ تو یہ تو آپ کو پتہ ہی ہوگا، یہ ہے محبوب الرحمن فاروقی ہیں، اور دوسری بات میں آج کل رسالہ کے مدیر بعد میں جو ہے جوش ملیح آبادی بھی رہے ہیں۔ اس کے بعد میں دہلی کالج کس سن میں قائم ہوا؟ دیکھو کتنا غلط، یہاں پہ آپشن جو لگا ہوا ہے یہ غلط لگا ہوا ہے، دہلی کالج پوچھا جا رہا ہے تو 1825 ہوگا، یہ غلط ہے۔ 1800 میں تو فورٹ ولیم کالج کی استھاپنا ہوئی تھی۔ آگے دیکھیے، متفائلن 8 مرتبہ گردان علم و عروج میں کیا جاتا ہے، تو یہ وزن دیا گیا ہے اور اس میں بحر پوچھی گئی ہے۔ 1 منٹ یہاں پہ رکیے۔ متفائلن جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے، پہلے 2 حروف ہم پڑھ رہے ہیں، میم اور تے ایک میں پڑھ رہے ہیں، متفے فی اور الف ایک میں پڑھ رہے ہیں، تو 2 پھر عین الگ پڑھ رہے ہیں جس میں زیری لگا کے پڑھ رہے ہیں، اور لام اور نون الگ پڑھ رہے ہیں، لام اور نون الگ پڑھ رہے ہیں، تو ہو جائیں گے 2 2 1 2۔ اس طرح سے وزن جب چلتا ہے کیسے، یہ دیکھیے ایسے چلے گا، 2 2 1 2، تو یہاں پر کیا ہوگا، 2 2 4 5 2 7، 7 اس میں حروف ہیں، وزن اس کا کیا ہوگا 2 2 1 2۔ ایسے میں بہت آسان سمجھا رہا ہوں۔ تو یہ بحر جو ہے اس کو 8 بار اگر استعمال کر دیا جائے گا تو بحر کامل ہو جائے گی، اور اگر اس کا الٹا کر دیا جائے، ایسے کر لو 1 2 2 2، تو یہ ہو جائے گا مفاعلن، میم فے الف، مفاعلن، مفاعلن، تو یہ جو ہو جائے گی بحر حجز ہو جائے گی، اور اسی میں بہت زیادہ شعر کہے جاتے ہیں، سب سے آسان یہی بحر ہوتی ہے، جس کو غالب نے جیسے نکلنا خلد سے آدم، ہزاروں خواہش ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے مگر میرے ارمان پھر بھی کم نکلے، اس طرح جو شعر ہے وہ اس میں یہی بحر ہے۔ جیسے بہت آج ہے، تو بہت بہت ہم تم، یہ ہو جائے گا مفاعلن۔ خیر آگے دیکھیں، پھر کبھی بات کرتے ہیں۔ اگر ہاں اس پہ اگر آپ کو ویڈیو دیکھنی ہے تو آپ پلے لسٹ میں چلے جائیے، نظم والی جو پلے لسٹ ہے، یونٹ نمبر 3 ہے شاید UGC نیٹ، اس میں نے پورا سبھی نظموں کو بتایا اور سبھی نظموں کی پھر بحر کو بھی بتایا ہے، تو آپ وہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ آگے دیکھیں سوال نمبر 49، روایت اور بغاوت کس تنقیدی مضامین کا مجموعہ ہے؟
تو یہ ہے احتشام حسین. احتشام حسین کا یہ ہے روایت اور بغاوت. یہ تنقیدی مضامین ہے کا مجموعہ ہے. اس کے بعد میں مخدوم کے مجموعہ کلام کا نام کیا ہے؟ تو سرخ سویرا ہے، اور وہ شعر اسی سے لیا گیا تھا، سرخ سویرا سے. حیات لے کے چلو، کائنات لے کے چلو، چلو تو زمانے کو ساتھ لے کے چلو، وہ شعر جو تھا. تو امید کرتا ہوں یہ 50 کوشچن کمپلیٹ ہو گئے، اور اس طرح سے 350 کوشچنوں کی پریکٹس پوری ہوئی. اور اس کے بعد میں اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہے تو لائک کیجئے، اگر اچھا نہیں لگا تو ڈس لائک کیجئے. امید کرتا ہوں آپ کو اچھا ہی لگا ہوگا، نہیں اچھا لگا تو ڈس لائک ضرور کیجئے، مجھ کو پتہ چلنا چاہیے کہ آپ کو کیسا لگا ہے. شکریہ. خدا حافظ.